بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ناظرین اس ویڈیو میں شدید گرمی کی لہر اور پھر مانسون کی طوفانی بارشوں کے سلسلے کے حوالے سے بات ہوگی، اس لیے ویڈیو کو مکمل دیکھیں، بہت شکریہ. ناظرین محکمہ موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق آج 8 جون منگل کے روز خیبر پختونخوا، پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے میدانی علاقوں میں تباہ کن گرمی پڑنے کا امکان ہے. شدید ہیٹ ویو ہوگی جس کے باعث پنجاب، سندھ اور بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے زیر علاقوں کے مختلف علاقوں میں درجہ حرارت 45 سے 50 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان رہیں گے. اس لیے ناظرین شدید گرمی کے دوران احتیاطی تدابیر اختیار کریں، زیادہ سے زیادہ پانی کا استعمال کریں اور دھوپ سے بچیں. شدید گرمی کی لہر آج سے 10-11 جون تک جاری رہے گی. ویورز آج بارش دوپہر پنجاب کے جنوبی علاقوں ملتان، ڈی جی خان، بہاولپور ڈویژنز اور ملحقہ علاقوں میں گرد آلود ہوائیں چلنے کی بھی توقع ہے. کراچی سمیت صبح سندھ اور بلوچستان کی ساحلی پٹی پر موسم خوشگوار رہے گا، جبکہ رات اور صبح کے اوقات میں بوندا باندی یا ہلکی بارش کا امکان بھی بن سکتا ہے. ناظرین آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران کشمیر اور گلگت بلتستان کے زیادہ تر علاقوں میں بھی موسم خشک رہے گا، تاہم خیبر پختونخوا کے چند ایک بالائی علاقوں مانسہرہ، ایپٹ آباد، سوات اور ملحقہ علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے. بارشوں کے نئے سلسلے کے حوالے سے بھی خوشخبری آ چکی ہے. انشاءاللہ 12، 13، 14 اور 15 جون کو ملتان، ڈی جی خان، لاہور، فیصل آباد، ساہیوال، اوکاڑا، بھاولپور، بھاول نگر، راول پنڈی، مری، اسلام آباد، میاں والی، میلسی، بہاڑی، چشتیاں، جھنگ، سرگودا سمیت پنجاب کے زیادہ تر وسطی، بالائی اور مشرقی علاقوں میں موسلادھار بارشوں کا امکان ہے. اس دفعہ بارشوں اور آندھیوں کا زیادہ فوکس مشرقی، وسطی، بالائی اور جنوبی پنجاب کے مختلف علاقوں پر ہوگا، جبکہ 12، 13، 14 اور 15 جون کے دوران جنوبی پنجاب کے علاقوں رحیم یار خان، خان پور، صدقہ آباد اور ملحقہ علاقوں میں بھی کہیں کہیں بارش کے امکانات موجود ہیں. ناظرین 12 سے 15 جون کے دوران انشاءاللہ کشمیر، گلگت بلتستان، پشاور سمیت خیبر پختونخوا اور خوزدار، یوب، بارخان، سمپی، ڈیرہ بگٹی، موسیٰ خیل سمیت بلوچستان کے شمال مشرقی اور وسطی علاقوں میں بھی کہیں کہیں آندھیوں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جس کے باعث انشاءاللہ گرمی کی لہر میں کمی آئے گی، جبکہ سندھ کے بالائی علاقوں سکھر، لاڑکانہ، جیکب آباد اور ملحقہ علاقوں میں بھی کہیں کہیں بارش اور آندھی کا امکان بن سکتا ہے. زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک رہے گا، جبکہ کراچی سمیت صبح سندھ کی ساحلی پٹی پر اور بلوچستان کے ساحلی علاقوں میں بھی بارش کے اچھے امکانات موجود ہیں. ناظرین 4 دن کی مسلسل گرمی کے بعد انشاءاللہ 4 سے 5 روز مسلسل ملک کے مختلف علاقوں میں بارشیں ہوں گی، جس کے باعث گرمی کی شدت میں کمی آئے گی اور درجہ حرارت نیچے گریں گے. پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران بھی ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک رہا اور سب سے زیادہ درجہ حرارت نوکنڈی میں 48 اور نورپور سال میں 40